الرحمن الرحیم ماشاءاللہ لا حول ولا قوۃ الا بالعلی العظیم. معززین علماء کرام ذاکرین نظام ماتمی حضرات اور خصوصاً اس تحریک کے محرک ذکی شاہ صاحب، اکبر شاہ صاحب، ناصر شاہ صاحب، ملک زوار اور جتنے میرے عزیز ہیں جی دیال بھٹا صاحب، انہیں کا مسلسل رابطہ میرے نال ایران عراق تک رہے دو تین دن میں اٹھایا، انہوں کی فرمان مطابق میں حاضر ہویا. میں بہت زیادہ ٹائم گزر گیا یقیناً تو تھکے ہو، بس ایک گزارش کر لیے انہوں کو علماء حضرات کا میں شکر گزار ہاں. چلو انہیں محسوس کیتے سارے دار کو رات گرمر صاحب ہمیشہ اصمور جذبات میں کہ علماء کی قدر نہیں کرتے، اصا قدر نہیں کرتے، تو سا پکھر سب چھڈے اصا چندہ ہی دیتے ہیں پبلک اکٹھی کیتی ہے، تو سا اسلام آباد تھک بلائے اصا اتھوں بھی چندہ دیتے پبلک اکٹھی کر کے اسلام آباد ہے. جڑے ویلے مفتی جاف حسین صاحب مرحوم مغفور کو تو سا قائد بنائے اصا تائید کی کے انکار نہیں کیتا. دیکھو میں موسٹ سینئر آدمی ہاں، جتنی ذاکری امتحان موسٹ جونیئر تو بھی انڈسٹری، اور میں گزارش اعلان کر کے پیار کرا جتنے لوگ تشریف فرماؤ اصا ہر مقام پہ علماء اکٹھے رہے، انہیں سپریم کاؤنسل بڑھائیے، انہیں مناسب ہی نہیں سمجھا کسی ایک ذاکر کے مشاورہ پبلک اکٹھی کرنے واسطے ذاکر ہیں، جس کا کوئی مقام ہوگا اتار دوں تو سو تو سا فنڈس گنو، زکات گنو، کھلو گنو، تو سا درس کراؤ، تو سا بائکر رکھو، تو اب گھر میں رکھو، اصل تمہارے نال ہے لیکن خدا را یہ مذہب و ملت ہر جوان کو بے وارث نہ سمجھو، یہ ہمیشہ تو نال راست اصا یہ ملک کے باسی ہے، یہ ملک کے نظام مصطفیٰ اس وقت تک چلتی جتا نظام مصطفیٰ ہے اتا آئین مرتضیٰ بھی ہو. میں اس لفظ سے ختم کرنا، آزادی جمہور کا آتا ہے زمانہ جو نقش کو ہم تو ان کو نظر آئے مٹا دو، اور اٹھو میری دنیا کے غریبوں کو جگا دو، کافی عمرہ کے در و دیوار ہلا دو، جس کھیت کے زیدہ دے کا کو مجھے سر رہو روزی، اس کھیت کے ہر کوشہ گندوں کو جلا،